अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाई वल मुरसलीन सय्यिदना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि अस्हाबिहि अजमईन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उख्ततम मिन लिसानी यफ्क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन या इलाही आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मस्जिदुल अक्सा के इस चौथी को अल्लाह चौथी ताला ने किस्त मौका में दिया हम सब को अल्लाह ताला ने मौका दिया। हम जमा हुए और हम फिर इसको सीखेंगे, समझेंगे और पढ़ेंगे ताकि तारीख को हम बेहतरीन तरीके से अंडरस्टैंड कर सकें और दूसरों को भी इससे आगाही फराहम कर सकें इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। तो आखिरी इससे पहले वाली किस्त में हमने बादशाह हरक़िल का किस्सा पढ़ा कि किस तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख़त उसको मिला, एक ख्वाब उसने देखा जिसकी जो है बशारत जो है वो बहुत जल्द जो है वो पाए तकमील तक पहुंची। और किस तरह से उसके दिल ने गवाही दी, लेकिन उसने जो है फिर भी अपने दिल की गवाही को रद्द करके अपनी हुक्मरानी और अपनी हुकूमत को तरजीह दी और दीन इस्लाम की दावत को जो है वो कबूल नहीं कर पाया, तो उससे महरूम रह गया। और अब हम आगे चलते हैं कि जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस हमने सुनी थी पिछली क़िस्त में कि उन्होंने बशारत दी थी मुसलमानों को कि बैतुल मुक़द्दस जो है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद जो है वो मुसलमानों को मिल जाएगा। तो बिल्कुल वैसा ही हुआ। जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात हो गई, उन्होंने दुनिया से जो है वो पर्दा नशीनी इख्तियार कर ली, तो अरब और बाज़ंतीनियों के दरमियान जो है एक मार्का राई हुई, जंग यरमुक जो जॉर्डन का इलाका है वहाँ ये वाक़ हुई। तो 637 36 तकरीबन 36 में एडी में आफ्टर जो है वो उसके बाद बादशाह हरकिल ने कहा, जब ये जंग स्टार्ट हुई तो उसने कहा कि हम नहीं चाहते कि खून बहे और मार्का राई मजीद जो है वो जाने जाएं और बहुत ज़्यादा इसको जो है शिद्दत अख्तियार करे। तो उसने हथियार डाल दिए। बादशाह हरकुलस जो था बहुत समझदार था और उसे जो है वो एक हुक्मरानी नसीब थी, तो जो हुक्मरान हुआ करते थे वो बहुत दूर अंदेश हुआ करते थे, उनके पास हिकमत भी होती थी, इल्म भी होता था। तो उसने पहले ही हथियार डाल दिए, उसने कहा कि हम मुसलमानों के साथ जंग नहीं करेंगे। और उसने कहा कि मैं जो हूँ तुम लोगों को मुकद्दस उसकी चाबियां देने को तैयार हूँ, लेकिन मेरी एक शर्त है। उसने शर्त ये रखी कि जो उस वक्त के खलीफा वक्त हैं तुम्हारे, वो मेरे पास आए और मैं उनके हाथ हवाले जो है वो चाबियां जो हूँ दे दूंगा। तो उस वक़्त के खलीफा वक्त जो थे वो हमारे जो है खुलफा राशिदीन में से जो है हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, वो उस वक्त के खलीफा वक्त थे और जिनका जो है सिक्का पूरी दुनिया में माना जाता है। आज तक वो मशहूर हैं अपनी शुजाअत की वजह से, अपनी बहादुरी, अपनी ईमानदारी और अपनी दिलेरी की वजह से। और उनके बारे में बहुत ही खूबसूरत हदीस हमें मिलती हैं जिससे हमें पता चलता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर मेरे बाद कोई नबी होता तो वो उमर होता। सुबहान अल्लाह। और ये वही उमर हैं जिनके बारे में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस जगह से हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हा गुजरा करते हैं शैतान अपना रास्ता बदल लेता है। तो अल्लाह अकबर, क्या शान थी उनकी, क्या मर्तबा था सहाबी नबी का। और उन्होंने अपने फ़राइज़ और जिम्मेदारियों को भी बाखूबी निभाया, जिसकी वजह से जो है वो इस्लाम का झंडा जो है वो सरबुलंद हुआ और जो है इस्लाम तेज़ी के साथ फैला। और मुसलमानों ने बहुत खूबसूरत जो है वो उनके ज़माने में जो है वक्त देखा और रियासतें बनी और जो है कहाँ कहाँ तक जो है वो मुसलमान जो है वो दीन इस्लाम को लेकर चले। तो सुबहान अल्लाह। तो हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हा तक ये पैगाम पहुंचाया गया कि बादशाह हरकिल ने जो है वो ये शर्त रखी है कि अगर वो खलीफा वक्त वहाँ आ जाएं तो वो चाबियां उनके हवाले कर देगा और वो कोई खून बहाना नहीं चाहता। तो उस वक़्त जो है हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हा जो थे वो मदीने में जो मुकीम थे, क्योंकि ये वहाँ का दस्तूर था कि जो भी खलीफा वक्त होता था वो दारुल हुकूमत में रहा करता था। तो हमारे जो इस्लामी तारीख़ है उसका दारुल हुकूमत जो है वो मदीना था। जैसे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी वहाँ रहते थे और उनकी मस्जिद है और उनका वहीं हुजरा भी था। इसी तरह हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हा भी जो थे दारुल हुकूमत में रहा करते थे। और अब उस वक्त का एक रूल ये भी था कि जो खलीफा वक्त होता था, जो हुक्मरान होता था, उसके लिए ये ज़रूरी होता था कि वो अपने दारुल हुकूमत में ही रहे। जैसे कि उसका किला होता था, फोर्ट जिसे कहते हैं हम। आजकल भी अगर आप कहीं जाएं किसी सिविलाइजेशन को देखें
تو وہاں ان کے قلعے ہوتے ہیں، باقاعدہ فورٹ ہوتے ہیں جہاں پر وہ رہا کرتے ہیں ہوتے تھے جو حکمران ہوتے تھے. تو وہ اسی طرح ان کا بھی فورٹ وہاں تھا، اور وہ وہاں رہا کرتے تھے اپنے دارالحکومت میں. تو ان کے لیے بہت مشکل تھا کہ اپنا اپنا دارالحکومت چھوڑ کے جائیں. تو یہ رول نہیں تھا کہ کوئی جو ہے خلیفہ وقت اپنا اپنا دارالحکومت چھوڑے. لیکن پھر انہوں نے لوگوں سے مشورہ کیا، اور لوگوں نے ان کو جو ہے مختلف مختلف مشورے دیے. جو ہے اپنے کہ حضرت علی رضی تعالیٰ عنہ جو تھے وہ انہوں نے آگے بڑھ کے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ مشورہ دیا کہ جو ہے مسلمانوں کے لیے ایک اعزاز کی بات ہے کہ ہمیں جو ہے یہ فتح کامیابی نصیب ہو رہی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں موقع دیا ہے کہ ہم بیت المقدس کی چابیاں حاصل کریں. تو آپ کو ضرور جانا چاہیے، آپ خلیفہ وقت ہیں، تو آپ جو ہے وہاں پر تشریف لے جائیں. تو ایسا پہلی بار ہوا تاریخ میں کہ خلیفہ وقت نے اپنا دارالخلافت چھوڑا، اور 637 اے ڈی میں وہ بادشاہ ہرکل سے جو ہے ملاقات کے لیے جو ہے وہ وہاں بیت المقدس کی طرف گئے. تو بادشاہ ہرکل جو تھا وہ اس نے بہت ہی لیوش قسم کی جو ہے وہ ڈیکوریشن کروائی، اور ریڈ کارپٹ بچھایا جو کہ 2 200 کلومیٹر کلومیٹر طویل تک کا ریڈ طویل کارپٹ تھا. ریڈ کارپٹ سیرمنی کے طور پر اس نے آرگنائز کیا. اور ایک شاندار جو ہے وہ طریقے سے استقبال کرنے کے لیے اس نے ہر طرف جو ہے وہ جو ہے لوگوں کو کھڑا کر دیا، اور خوب اس نے جو ہے وہ اس کے لیے گارڈز بھی کھڑے کرے، الائن کرے، اور سیکیورٹی اور ساری چیزیں جو ہے وہ اچھی طریقے سے ڈیکوریٹ کروائیں. تو اس وقت جو جنرل تھے اس وہ دور میں ایک سے صحابی بہت ہی نبی بہترین حضرت صحابہ ہیں. ابو عبیدہ حضرت بن ابو جراح عبیدہ رضی اللہ بن تعالی جراح عنہ تھے. جو تھے وہ بادشاہ ہرکل کے ساتھ جو تھے ان کے تعلقات تھے اور بات چیت چل رہی تھی. تو انہوں نے جو ہے وہ سب انتظار کر رہے تھے، بادشاہ ہرکل بھی، اور تمام فوج بھی، تمام گارڈ بھی، اور اسی طرح بہت سارے صحابہ اکرام وہاں موجود تھے جو ان کے انتظار میں تھے کہ خلیفہ وقت آنے والے ہیں. تو اس میں عمر بن عاص بھی تھے، اور بھی بہت سارے صحابہ تھے. تو حضرت عمر رضی تعالیٰ عنہ نے اپنا سفر کا آغاز کیا. تو انہوں نے ایک کرتا پہنا سادہ سا، اور وہ اپنے غلام کو انہوں نے ایک ساتھ لیا سفر کے لیے. اور ایک اونٹ تھا ان لوگوں کے پاس اس وقت. تو ہمیں پتہ ہے کہ ہمارے خلفۂ راشدین نے کتنی سادہ زندگی گزاری ہے، کبھی عیش و عشرت کو جو ہے ترجیح نہیں دی، سادہ کھایا، سادہ پہنا، اور جو ہے سادگی کے ساتھ زندگی گزاری. کبھی بھی ان کی زندگی میں کوئی مطلب دکھاوا اور جیسے بادشاہوں والی زندگی نہیں گزاری، بلکہ جو ہے وہ بہت ہی میانہ روی اور بہت ہی سادگی کے ساتھ انہوں نے جو ہے زندگی گزاری. اسی طرح ان کے پاس صرف ایک اونٹ ہوا کرتا تھا. نہ ہی ان کی جو ہے تنخواہیں اتنی زیادہ ہوتی تھیں، نہ ہی وہ مال غنیمت لیا کرتے تھے اتنے زیادہ. لوگ جیسے خزانے سے وہ اپنی ذات کے لیے اتنا نہیں لیتے تھے، جیسے آج کل کے دور میں لوگ جو ہے سمجھتے ہیں کہ ہم اگر بادشاہ ہیں تو ہمیں تو بہت زیادہ لگزیریس لائف گزارنی چاہیے. اس طرح سے کبھی بھی انہوں نے نہیں گزارا، اور ان کی زندگی بہت ہی زیادہ خوبصورت ہوا کرتی تھی کہ اللہ تعالیٰ سے قریب ہوتے تھے اور سادگی جو ہے اختیار کرتے تھے. تو ایک اونٹ تھا ان کے پاس، اسی اونٹ پر جو ہے وہ باری باری انہوں نے کہا کہ ایک مرتبہ غلام بیٹھا کرتا تھا، ایک مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھا کرتے تھے. تو اسی طرح سے باریاں لگی ہوئی تھی، اور وہ لوگ جو ہے سفر طے کر رہے تھے. تو جیروسلم تک جو ہے مدینہ بہت دور منورہ کا سے سفر بیت تھا، المقدس تک اور کا سفر اونٹ بہت دور جو تھا. تھا وہ ایک ہی تھا. تو اس میں یہ ہوا کہ ہاں حضرت عمر رضی تعالیٰ عنہ جب اونٹ کی جو رسی ہوتی ہے اس کو لے کے چل رہے تھے، تو راستے میں کہیں ان کا پاؤں ٹکرایا، اور وہ جو ہے وہ گر گئے. تو اس گرنے کی وجہ سے ان کی جو زمین پہ جو مٹی تھی، وہ ان کی مٹی ان کے کرتے پہ لگ گئی، اور ان کا کرتا جو تھا وہ گرد آلود ہو گیا. جب وہ گرد آلود ہو گئے تو پھر جیسے میلہ لگنے لگا. اور جب ایسا ہوا کہ وہ لوگ بیت المقدس تک پہنچے، وہاں تک پہنچے، تو لوگ یہ سمجھے کہ یہ جو انسان، جو شخص رسی پکڑے آ رہا ہے یہ غلام ہے، اور جو شخص اونٹ پہ بیٹھا ہوا ہے یہ خلیفہ وقت ہے. کیونکہ لوگوں کو نہیں پتا تھا کہ کون سا غلام ہے اور کون سا جو ہے وہ خلیفہ وقت ہے. تو جب اور مسلمانوں نے دیکھا کہ یہ حالت ہے، اور جو حضرت ابو عبیدہ تھے وہ مطلب ان کا وہ اظہار نہیں کر پا رہے تھے کہ وہ کیا کہیں کہ جو ہے ہمارے خلیفہ وقت کون سے ہیں. اور پریشان ہو گئے، مسلمانوں کے جو تھے رنگ چہرے کے وہ بدل گئے، اور بادشاہ جو تھا وہ بھی منتظر تھا خلیفہ وقت کا. پھر حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگے بڑھے. آپ اگر اس واقعے کو امیجن کریں تو آپ کو احساس ہوگا کہ کیا حالت ہوئی ہوگی، کہ کس طرح سے اگر لوگ جوک در جوک خلیفہ وقت کو دیکھنے کے لیے آ رہے ہیں، اور خلیفہ وقت اونٹ کی رسی پکڑا ہوا گرد آلود کرتے میں جو ہے وہ شہر میں داخل ہو رہا ہے.
جس کے استقبال کے لیے گارڈ کھڑے ہوئے ہیں، ریڈ کارپٹ بچھا ہوا ہے، اور وہ خلیفہ وقت جو ہے وہ کیا شان والا ہے، اللہ اکبر۔ تو اس بہت ہی خوبصورت واقعہ ہے۔ اور اس کے بعد حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آگے بڑھ کے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ آپ کچھ بہتر پہن لیتے اس عظیم موقع کے لیے، اگر آپ کچھ جو ہے وہ اچھا پہن کر آ جاتے، کیونکہ آپ خلیفہ وقت ہیں۔ تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا آپ جواب سنیں اور اس کو جو ہے وہ محسوس کرنے کی کوشش کریں کہ انہوں نے ان کی سینے پہ ہاتھ مارا، حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ کے سینے پہ ہاتھ مار کے کہا کہ کاش تمہاری جگہ یہ بات کسی اور نے کہی ہوتی۔ تو پھر انہوں نے بہت ہی بڑا تاریخی جملہ کہا جو کہ ہم سب کو یاد رکھنا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ ہم لوگ جنہیں اللہ نے اسلام کی وجہ سے عظمت بخشی ہے، ہم وہ لوگ ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے اسلام کی وجہ سے بخشی ہے عظمت، تو ہمیں جو ہے وہ لوگوں کے رد عمل سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ہمیں یہ بات جو ہے وہ پریشان نہیں کرنی چاہیے کہ لوگ ہمارے بارے میں کیا سوچتے ہیں، کیونکہ ہمیں وہی کرنا چاہیے جو ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سکھایا ہے۔ تو یہ ہمارا مسئلہ نہیں ہے کہ لوگ ہمارے بارے میں کیا سوچتے ہیں، کیا جو ہے وہ سمجھتے ہیں، بلکہ ہم تو اللہ تعالیٰ کو ماننے والے ہیں، ہم تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر چلنے والے ہیں۔ تو انہوں نے کہا ہمیں لوگوں کی ویلیڈیشن کی ضرورت نہیں ہے کہ لوگ ہمارے بارے میں کیا سوچتے ہیں یا کیا پسند کرتے ہیں، ہم وہ کرتے ہیں جو اللہ کا حکم ہے اور جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہیں۔ تو پہلا حکم جو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے دیا وہ مسجد الاقصیٰ کو پاک کرنے کا تھا۔ جب وہ مسجد الاقصیٰ میں داخل ہوئے تو انہوں نے کہا کہ اس کو پاک کرو، تو اس کو صاف کیا گیا، دھویا گیا اور رگڑا گیا، اور جو کمپینین تھے ان سب نے مل کے، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام تھے، سب نے مل کے اور بہت ہی شوق اور محنت کے ساتھ جو ہے اسے وہ کلین کروایا، اپنے ہاتھوں سے جو ہے مل کے کام کیا۔ اور کعب ابن احبار جو تھے، ایک یہودی تھا جو کہ بعد میں مسلمان ہو گئے تھے، تو انہوں نے کہا کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے پوچھا کہ ہم کہاں نماز پڑھیں اس کے اندر، مطلب اتنی بڑی جگہ ہے بیت المقدس میں، اتنی بڑی جو ہے مسجد الاقصیٰ کو انہوں نے کہا کہ بہت بڑی ہے یہ، ہم کہاں اس میں جو ہے جماعت کھڑی کریں۔ تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے جو ہے وہ آ، کہا کہ پوری جگہ، یہ پوری مسجد جو ہے وہ مسجد الاقصیٰ ہے، پوری جگہ جو بیت المقدس کی ہے وہ ہمارے لیے مسجد الاقصیٰ ہے، مگر اگر تم چاہتے ہو تو جہاں حضرت سلیمان علیہ السلام کا پتھر ہے وہاں نماز پڑھنا چاہو تو پڑھ سکتے ہو، کیونکہ ان کو پتا تھا کہ یہودی جو ہے وہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے ساتھ جو ہے اٹیچمنٹ رکھتے ہیں، اور ان کا تخت سلیمانی کے بارے میں آپ نے پڑھا ہوگا کہ بہت مشہور واقعہ ہے۔ اور اسی طرح آج بھی وہ جو ہے تخت موجود ہے، لیکن وہ برٹن کی حکومت جب آئی تھی تو انہوں نے اس کو اپنے انڈر کر لیا تھا، اب وہ ویسٹ منسٹر میں رکھا ہوا ہے، آج تک وہ ان لوگوں کے پاس ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ جو تھے وہ اس کے اندر انہوں نے نماز ادا کی، اپنے تمام صحابہ کو جمع کیا، اور مسجد اس کو جو ہے مسجد کو اس مسجد مسجد کو قبلہ بھی مسجد کہتے ہیں۔ قبل کے، یہ جو گرین کلر کی ڈوم ہمیں ایک نظر آتی ہے مسجد میں، اس کو اب جو ہے عرصہ دراز بعد جو ہے وہ تعمیرات کرنے کے بعد جو ہے اسے پہلے وہ کھلی ہوئی تھی، لیکن اب اسے گرین کلر کی ڈوم میں جو ہے وہ تبدیل کر دیا۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ وہی جگہ ہے جہاں اسراء و معراج ہوئی تھی۔ تو آفٹر ڈیکیز اب عبد المالک بن مروان نے جو ہے وہاں پر ایک گولڈن کلر کی ٹیمپل جو ہے وہ قائم کر جو ہے بنا دی تھی، تعمیر کروا دی تھی۔ تو جیسے جیسے وقت گزرتا گیا، نئے نئے حکمران آتے رہے، نئی نئی تعمیرات ہوتی رہیں، تو وہ گرین سے پھر گولڈن ہو گئی۔ اور اب بہت سالوں بعد پھر ایک سلمان دی میگنیفیشنٹ آیا۔ ایک بادشاہ سلمان دی سلمان دی میگنیفیشنٹ وہ نہیں میگنیفیسنٹ آئے، پرافٹ نہیں تھے، بلکہ جو وہ کہ ایک حکمران پروفٹ تھے۔ مسلمان انہوں نہیں نے تھے بھی اس ڈوم بلکہ کو ایک بہت خوبصورتی حکمران کے تھے ساتھ جن کا مزید نام اس میں سلمان دی جو ہے وہ میگنیفیسنٹ تھا۔ بہت زیادہ بہت خوبصورتی کے ساتھ مزید اس میں جو ہے وہ بہت زیادہ انہینسمنٹ کروائیں، اور اس کو اور مزید خوبصورت بنانے کے لیے تعمیرات کروائیں۔ تو یروشلم جو تھا حاصل کرنے کا دن جب مسلمانوں کے لیے بہت اہم تھا، جب مسلمانوں کو یہ ملا اور وہاں پر مسلمانوں کی حکومت آئی، اور جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت جو ہے وہ مسلمانوں کے لیے وہ ایک سچ ہو کر ان کے سامنے آ گئی۔ تو اس وقت حضرت بلال رضی اللہ عنہ جو تھے وہ جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات ہوئی تھی تو مدینہ چھوڑ کر چلے گئے تھے، اور وہ شام کے کسی قافلے میں چلے گئے تھے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے انہوں نے پرمیشن لی تھی کہ میں مدینہ میں نہیں رہ سکتا، کیونکہ جب بھی وہ اذان دیتے تھے تو انہیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یاد آتی تھی۔ جب بھی وہ کہتے تھے اشہد ان محمد اشہد رسول ان اللہ، تو وہ محمد اتنا روتے تھے رسول اللہ۔ کہ اس کے بعد ان سے اذان نہیں دی جاتی تھی۔
کیونکہ وہ کہتے تھے کہ مجھے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نظر نہیں آتے. جب بھی میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہتا ہوں تو میں ان کی چہرے پہ نظر ڈالتا تھا، تو اب وہ مجھے نظر نہیں آتے ہیں کہیں. تو وہ اس وجہ سے انہوں نے مدینہ چھوڑ دیا تھا. لیکن لوگوں نے پھر ان کو بلایا، اور مسجد الاقصیٰ میں ان کو بلا کر بہت اصرار کیا گیا کہ ہمیں مسجد الاقصیٰ مل گئی ہے. مسلمانوں کو جو ہے وہ اس پر اللہ تعالیٰ نے جو ہے ان کو مسلمانوں کے اس کے حوالے کر دیا، تو ہمیں اس کو سنبھالنا ہے، اور یہاں پر ہمیں جو ہے نماز قائم کرنی ہے، اذان دینی ہے. تو ان کو بلایا گیا اسپیشلی، وہ شام میں تھے، اور ان سے بہت زیادہ سب نے اصرار کیا. لیکن انہوں نے انکار کر دیا. حضرت بلال رضی اللہ عنہ نے کہا نہیں، میں نہیں دے سکتا اذان. لیکن پھر سب نے بہت زیادہ اصرار کیا، اور انہیں جو ہے وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ہے وہ کیا جب کے زمانے میں وہ جو اذان دیا کرتے تھے وہ یاد دلایا گیا، اور کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی اذان کو بہت پسند فرمایا کرتے تھے، اور انہی سے ہی ہمیشہ جو ہے وہ اصرار کرتے تھے اذان دینے کے لیے. تو آخر کار حضرت بلال رضی اللہ عنہ جو تھے وہ راضی ہو گئے. اور ایسا پھر 14 سال بعد انہوں نے اپنی زندگی میں 14 سال گزرنے کے بعد پھر ایک بار اذان دی، اور وہ پہلی اذان تھی جو کہ مسجد الاقصیٰ میں سنائی دی گئی. تو سبحان اللہ، بہت ہی خوبصورت منظر ہوگا. اور سب جب انہوں نے اذان دی تو سب تمام صحابہ جو وہاں موجود تھے، سب کے سب جو ہے وہ بہت زیادہ زار و قطار رونے لگے، اتنا زیادہ رونے لگے کہ جو ہے مسجد الاقصیٰ میں سب کی رونے کی آواز جو ہے وہ سنائی دینے لگی، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد سب کو آئی. اور یہ پہلا مومنٹ تھا جو مسلمانوں کے لیے تھا، کہ جب مسلمانوں نے یکجا جماعت کر کے مسجد الاقصیٰ میں اذان سنی اور نماز ادا کی. اور اس کے بعد پھر ایک وہاں کا ایک جو سرپرست ہوتا ہے، جیسے کسی بھی شہر کا جو کنٹرول کرنے والا ہوتا ہے، جس کو کہتے ہیں پیٹرچ کہتے ہیں، اور اس کا نام جو ہے سوفورنس کے نام سے وہ مشہور تھا. اس کو آپ لوگ لکھ لیں اسپیلنگ، اور اس کو انٹرنیٹ پہ سرچ کیجیے گا تو آپ کو اس کی ڈیٹیلز مل جائیں گی. SOPHRONIUS. سوفونس جو تھا وہ وہاں کا وہ سرپرست تھا. اور وہ جو تھا حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو جب اس نے دیکھا، اور ان کے جیسے ان کی حکمرانی کے بارے میں اس نے سنا تھا، اور ان کے بارے میں جب اس نے دیکھا کہ ایسے سادہ انسان ہیں، اور ان کی صحابہ سے وہ ملا، تو بہت متاثر ہوا. اور پھر اس نے ان کو کی کہ وہ پیشکش حضرت سیر عمر کراؤں گا رضی بیت اللہ المقدس عنہ میں. کو پورے اور شہر اس نے کی جو ہے سیر اسے کروانا اجازت لی، چاہتا ہے، اور کیونکہ حضرت وہ ان کی عمر رضی اللہ عنہ جو سادگی تھے اس اور کے ان کی ساتھ شجاعت سے جو ہے بہت وہ زیادہ ٹور پر متاثر چلے تھا. گئے، جو پورا سٹی کا اور یہ ٹور تاریخ ہوتا ہے. میں یہ انہوں نے کہا واقعہ میں رقم ہے، سٹی کے مختلف اور جگہوں اس کو نے آپ کو ان کی دکھاؤں بہت ہی گا. خوبصورت تو وہ انداز میں راضی اور ہو گئے. الفاظ میں جو ہے اور وہ وہ جو تھا تعریف کی. آرتھوڈاکس تھا، اور کیتھولک بھی تھا ساتھ ساتھ. اور وہ جیسے سینٹ ہوتے ہیں، جیسے آج کل فادرز ہوتے ہیں چرچ کے، اس طرح کی اس کی پوزیشن تھی. اور وہ ان ڈفرینٹ کی چرچ میں ان مختلف کو لے کے جگہوں گیا، کی اور اور مختلف ڈفرینٹ گرجا جگہوں پہ گھروں اس نے ان کی کو اس نے سیر ان کو کرائی، سیر پورا سٹی کروائی. دکھایا، وہاں تک کہ عصر کا وقت ہو گیا، عصر کی اذان ہو گئی. تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے جو کہا کہ میں نماز ادا کرنا چاہتا ہوں. تو جو سوفورنس تھا اس نے کہا کہ آپ اس چرچ میں ہی نماز پڑھ لیں، ہمارا جو چرچ ہے، کیونکہ اب ہم دوستانہ تعلقات میں آ گئے ہیں، اور ہم ایک دوسرے کو جاننے لگے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ وقت گزار رہے ہیں. تو آپ ہمارے چرچ کے اندر نماز پڑھ سکتے ہیں، اور تاکہ ہمارے تعلقات اور زیادہ مضبوط ہوں، اور ہم جو ہے وہ اچھی طرح سے ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کے باہمی تعلقات کے ساتھ جو ہے وہ رہ سکیں. تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ جو تھے انہوں نے انکار کر دیا. انہوں نے کہا کہ میں آپ کی چرچ میں نماز ادا نہیں کر سکتا، کیونکہ آنے والی لوگ جو ہیں وہ اس کو مشل راہ سمجھیں گے، اور اس پہ فالو کرنا شروع کر دیں گے. جیسے آج کل بھی ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ بلائنڈلی فالو کرنا شروع کر دیتے ہیں. اگر کوئی بڑی شخصیت یا کوئی حکمران کوئی ایسا کام کرتا ہے تو لوگ اس کو جائز سمجھ کے اس پر جو ہے وہ اندھی تقلید شروع کر دیتے ہیں. تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی دور اندیشی کتنی زیادہ خوبصورتی سے انہوں نے جو ہے لوگوں کو اس بات سے روکنے کے لیے جو ہے وہ انکار کر دیا. اور پھر وہ جو ہے چرچ سے باہر گئے، باہر جا کر انہوں نے ایک جگہ تلاش کی، اور وہاں پر جو ہے انہوں نے نماز ادا کی. اور جو ہے اس جگہ پر جو ہے اس کیبنٹ پہ جو ہے لوگوں نے پھر بعد میں مسجد عمر تعمیر کروا دی، اور وہ بھی جو ہے وہ بیت المقدس میں موجود ہے، اس جیروسلم کی. تو وہ مسجد عمر جو ہے وہ آج بھی مشہور ہے، جہاں پر حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے نماز ادا کی تھی. تو جو کرسچنز تھے جب ان کی بیت حکومت المقدس یروشلم پر پہ، تو وہ تو وہ یہودیوں کو واپس نہیں لانا چاہتے تھے، کیونکہ عرصہ دراز سے دونوں میں آپس میں جنگیں چلتی رہتی تھیں، ایک دوسرے کا خون بہاتے رہتے تھے، قتل و غارت کرتے رہتے تھے، کبھی وہ ان پہ غالب آ جاتے تھے، کبھی وہ ان پہ. تو جو کرسچنز تھے وہ نہیں چاہتے تھے کہ یہودی واپس پلٹ کر بیت المقدس میں آئیں، اور یہاں پر جو ہے وہ مزید جو ہے کوئی
जंग और जदल हो और खून बहाए एक दूसरे का, फसाद हो। मगर हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने मगर उन्हें अलाउ हजरत कर दिया। उमर रजी उन्होंने अल्लाह कहा ने कि उनको अलाउ कर दिया। यहूदी अगर रहना चाहते हैं यहाँ, तो वो आ सकते हैं। और हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु वो पहले शख्स थे जिन्होंने 17 यहूदी खानदानों को वापस बैतुल यरूशलेम मुकद्दस में में रहने रहने की की। इजाज़त दी। और ऐसा तारीख में जो है वो 300 साल बाद हुआ, 300 साल, तकरीबन 300 साल, 300 प्लस ईयर्स के बाद यहूदियों को इनवाइट किया गया और जो है यरूशलेम में लाकर जो है वो बसाया गया और रहने दिया गया। तो मुसलमानों की जब हम तारीख पढ़ते हैं, जैसे फतह मक्का भी हमने देखा, तो मुसलमान अगर कोई इलाका फतह करते थे, तो ये हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत रही है कि कभी भी लोगों पर जुल्म जाती या जबर नहीं किया गया, बल्कि उन्हें सलामती के साथ, अमन के साथ रहने की इजाज़त दे दी जाती थी। और किसी को जो है वो कत्ल गारत नहीं किया जाता था, बल्कि सबके लिए अमन ही अमन होता था। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि हम इसको याद रखें कि हमारी इस्लामी तारीख में कभी भी एक्सट्रीमिज़म, या जिस तरह से मीडिया प्रोपेगेट करके बताता है कि मुसलमान जो है वो, इस्लाम जो है वो तलवार के जोर पे फैला है, या बहुत ज़्यादा हम जुल्म ज़्यादती करने वाले हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। बल्कि मुसलमानों की हुकूमत जहाँ जहाँ कायम होती थी वहाँ अमन, सबके लिए अमन होता था। किसी एक मज़हब के लिए या किसी एक जमात के लिए नहीं, बल्कि ओवरऑल तमाम लोग जो हैं वहाँ पर अमन और सुकून के साथ रह सकते थे, तो सबके लिए अलाउ था। और अब हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं तारीख में, फास्ट फास्ट फॉरवर्ड। तो और एक और बात यहाँ पर जो बहुत इम्पोर्टेंट है, हम सबको जो है पता होनी चाहिए, कि हम मुसलमानों ने जो फ़लस्तीन हासिल किया, हम मुसलमानों ने जो बैतुल मुक़द्दस हासिल किया, वो बगैर किसी खून बहाए हासिल किया। जबकि तारीख जो है वो खून से भरी हुई है। तारीख में जहाँ भी जंगें हुई हैं वहाँ खून ज़रूर बहा है, वहाँ मासूम जानें ज़रूर गई हैं, वहाँ जुल्म ज़्यादती ज़रूर हुई है। लेकिन जो मुसलमानों ने बैतुल मुक़द्दस हासिल किया, वो बगैर किसी खून बहाए, बगैर किसी जंग के, बल्कि अल्लाह ताला ने उनको जो है हुक्मरानी नसीब की, सुबहान अल्लाह। तो अब हम तारीख में आगे बढ़ते हैं। ईयर 1099 में, ईयर 1099 में क्रूसेडर्स क्रूसेडर्स जो क्रूसेडर्स थे वो सलीबी सलीबी जंगों जंगें का जो आगाज शुरू हुआ। हुई है, बहुत ही बर्बरियत दिखाई। और तकरीबन 70,000 मुसलमानों को मस्जिद अल अक्सा में खड़ा करके कत्ल किया। तो मस्जिद अल अक्सा जो थी वो, उन्होंने उसको एक तरह से कत्ल गलत करी का गढ़ बना लिया। और जो लोग पनाह लेने के लिए चर्चों में जाके छुप गए कि हमारी जान बच जाए, अगर हम किसी चर्च में जाके, किसी गिरजा घर में जाके अपनी जान बचा सकें, तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने तमाम के तमाम जो लोग छुपे हुए थे चर्चों में, गिरजा घरों में, उन सबको जिंदा जला दिया, आग लगाई और सबको जिंदा जला के मार दिया। तो ये क्रूसेडर्स जो थे बहुत ही ज़्यादा जालिम और बहुत ही ज़्यादा उन्होंने खून बहाए, और इतनी ज़्यादा शिद्दत से जो है उन्होंने जुल्म ज़्यादती की कि बयान से बाहर है। हम शायद उसको लफ्ज़ों में बयान नहीं कर सकते, ना हम इमेजिन कर सकते हैं कि उन्होंने किस किस तरह से लोगों को मारा, और किस किस तरह से बेदर्दी से जो है वो ख़त्म किया मुसलमानों को वहाँ से। और इसमें जो क्रूसेडर्स हैं, अगर हम उनकी खुद उनकी किताबें पढ़ें, या उनकी जो है तफसीर आराई जाके देखें, उनकी बुक्स में जो लिखा हुआ है, उन्होंने खुद मेंशन किया है, वो खुद इस बात को मेंशन करते हैं कि हमारे घोड़ों के नीचे सिर्फ और सिर्फ खून बहा करता था। और पूरा का पूरा सिटी जो था वो फ्लडेड था खून से। पूरा पूरा शहर उन्होंने जो बैतुल मुकद्दस का खून से भर दिया था। और उनके घोड़ों के नीचे सिर्फ खून बहा करता था। और कोई ऐसी जगह, कोई ऐसा कोना नहीं था जहाँ खून ना पड़ा हुआ हो। अल्लाह अकबर। तो यहाँ तक कि उन्होंने जो है बच्चों को भी जिंदा जला दिया था, रोस्ट करके। अब खुश होते थे बाकायदा वो लोग। और ये तमाम जो शैतानी काम उन्होंने किया, किसके नाम पे किया? रिलीजन के नाम पे किया। ये तमाम काम जो वो कर रहे थे, क्रिस्टियनिटी के नाम पे कर रहे थे, और जीसस के नाम पे कर रहे थे। हालांकि हम जानते हैं कि हमारे पैगंबर, तमाम अंबिया इकराम ने जो है हमें अमन का दर्ज दिया, अल्लाह ताला की तरफ बुलाया, इस्लाम की तरफ बुलाया, सबका दीन एक ही था। लेकिन लोगों ने जो है वो उसको बर्बरियत और जुल्म ज़्यादती में बदल कर हिस्ट्री को जो है बहुत ही ज़्यादा अ, इतना, ये सफ़े जब हम पलटते हैं कुछ सफ़े हिस्ट्री के, तो इतने ज़्यादा ख़तरनाक और इतने ज़्यादा वहशत ज़दा हैं कि इंसान लरस जाता है, उसकी रूह कांप उठती है। और हम इनको बयान भी नहीं कर सकते कि उन्होंने क्या क्या शिद्दत दिखाई, और इस रिलीजन के नाम पे जो है लोगों को किस किस तरह से मारा गया। तो उसी दौरान जो थे, एक और टीम थी, एक और जमात थी, जिनका नाम था द नाइट ट्रैम्पलर्स। एक ग्रुप था, एक लोगों का जमात थी, जिनका काम ये था कि वो चाहते थे कि जो सुलेमान टेम्पल है उसको हम वापस हासिल कर लें, और मस्जिद अल अक्सा को जो है वो
वापस हासिल करके अपने अंडर ले लें। तो उसमें जो उनका काउंसलर था निबलस एयर 1120 में, उसने जो है ओवरटेक कर लिया। आखिरकार उसको वो अपनी कोशिशों में कामयाब हो गए और उन्होंने इसको अपना हेड क्वार्टर बना लिया। और जो वहां पर क्रॉस जो था वो अपना ले जाके स्लेब जो होता है वो मस्जिदुल अक्सा के टॉप पे उन्होंने जो है वो लगा दिया, और सलामान टेम्पल उनको हासिल हो गया। तो मुख्तलिफ लोग जो है मुख्तलिफ जमातें बनाते थे और मूवमेंट्स चलाते थे बाकायदा, कि किस किस तरह से हम जो है वो उस पे हुक्मरानी कर सकते हैं, उसको हासिल कर सकते हैं। तो इसी तरह से एक और मूवमेंट थी फ्री मिशनरीज। मिशनरीज जो थे मूवमेंट वो भी बहुत पुरानी थी, लेकिन जो नाइट टेम्पलर्स बने थे वो नई नई एक जमात थी, वो भी बहुत शिद्दत पसंद थी। वो सिर्फ 200 ईयर्स हुए थे उसको बने हुए, लेकिन दोनों ने एक फैसला किया कि दोनों ने कि हम मुत्तहिद हो जाते हैं, हम मुत्तहिद होकर ज़्यादा बड़े पैमाने पे और जो है वो शिद्दत के साथ काम करेंगे ताकि हमारे लिए तमाम काम मुमकिन हो जाएं। तो उन्होंने ऐसी ऐसी जुल्म ज़्यादतियाँ ढाई, हर तरह के जो है उन्होंने जो है जबर किए लोगों के ऊपर, और जो है अपने मिशन को पूरा करने के लिए उन्होंने जो भी रास्ते में आता था वो किसी भी काम से जो है वो उसको हटाने से जो है गुरेज नहीं करते थे, और उन्होंने हर तरह के मुमकिन जो है हथकंडे अपनाए, प्रोपेगेंडे अपनाए। और उनकी तारीख जो है इनकी वजह से बहुत ज़्यादा खून और दहशत से भरी हुई है। तो एयर 187 में जो है फिर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह का दौर शुरू हुआ। इसको अगली किस्त में बयान करेंगे। सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।